اور مجھے میں خود کنفیس کرتا ہوں کہ اس کے وزیر اس وقت کے وزیر بننے میں میرا بھی 50% میرا بھی گناہ ہے. 90 میں جی جی 85 میں 85 میں سی سی ایم پنجاب بننے میں جی ہاں جی ہاں. اصل درخت بات یہ ہے کہ جب میں 78 میں کامرس منسٹر تھا تو کیبنٹ میں I had a very positive role اور میں بڑا افیکٹولی وہاں کام کرتا تھا. غلام جیلانی خان لیفٹیننٹ جنرل غلام جیلانی خان ہی یوز ٹو بی دی ڈیفینس سیکرٹری, وہ بھی اس میٹنگ میں ہوتے تھے, وہ سامو ہوتے تھے, وہ ہی گاٹ امپریسڈ, ان کے ساتھ میری دوستی ہو گئی. وین ہی بیکیم دی گورنر وہ دوستی اور مضبوط ہو گئی. تو آپ حیران ہو گئے میری پہلی ملاقات نواز شریف کے ساتھ کیسے ہوئی کہ غلام جیلانی خان صاحب کو میں نے ایک کام کہا ہوا تھا, اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں. وہ کام وہ کسی رپورٹ غلط آ گئی تو غلام جیلانی خان نے مجھے صبح 8 بجے ٹیلی فون کیا کہ میاں صاحب آ جائیں میرے ساتھ آ کے ناشتہ کریں. میں نے کہا یار میں تو ابھی سویا اٹھا ہوں منہ میں نہیں دھویا. انہوں نے کہا جی آ جائیں ایسے ہی آ جائیں. میں سلیپرز میں ہی چلا گیا. وہاں پہ ایک لان ہے اس کے اوپر درخت, مجھے درختوں کا شوق ہے, اس کے نیچے اس نے کرسیاں لگائی تھیں. 8 بجے کا ٹائم تھا, میں بیٹھ گیا جا کے. تو غلام جیلانی خان مجھے کہنے لگے کہ یار میاں صاحب ناشتہ کیا کریں گے. میں نے کہا یار ایک انڈا فرائیڈ اور ایک ٹوسٹ. مجھے کہنے لگے کہ میاں صاحب انار کا جوس پی لیں, بہت اعلیٰ انار ہے, بڑا میٹھا ہے. میں نے کہا یار میں شوگر کا مریض ہوں, میری شوگر آسمان کو لگ جائے, میں جوس نہیں پینا. انہوں نے 2-3 دفعہ کہا, میں نے کہا نہیں پینا. تو انہوں نے بیرے کو بلا کہا کہ یہ میاں صاحب کے لیے یہ ناشتہ لے آؤ, میرے لیے انار کا جوس لے آؤ. تھوڑی دیر بعد ان کو پھر جوش اٹھا ہوا, کہہ رہے میاں صاحب میرے کہنے پہ ایک دفعہ جوس پی کے دیکھیں, آپ ٹیکا اور زیادہ لگا لیں. میں نے کہا چلو یار منگوا لو. ایک لڑکا سامنے پھر رہا تھا سفید کرتے سلوار میں, تو جیلانی خان نے اس کو آواز دی نواز. وہ بھاگتا ہوا آیا تو اس کو کہا یار نواز جا کے اس کو بیرو کہو کہ میاں صاحب کے لیے بھی جوس لیا ہے. تو میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہنے کا آپ نہیں جانتے. میں نے کہا میں تو نہیں جانتا, یہ نواز شریف ہے, یہ اتفاق فاؤنڈری والا جو شریف میاں شریف کا بیٹا ہے. اچھا دیٹس وین آئی سو ہم فار دی فرسٹ ٹائم. اس کے بعد انہوں نے 82 میں اس کو وزیر خزانہ بنا دیا. 81 میں جی 82 میں. تو میرے میں چونکہ جنرل ضیاء الحق مرحوم کے ساتھ میں نے کام کیا ہوا تھا, وہ میری بہت عزت کرتے تھے, بڑا میرا لحاظ کرتے تھے, اور میری باتوں کو وہ ہمیشہ اس پہ ان پہ بڑا اثر ہوتا تھا. تو ان کو بھی یہ پتا تھا کہ میرا کوئی اس طرح کا ہے واسطہ. تو جب یہ وزیر بنا تو اس نے انہوں نے نواز شریف نے میرے ساتھ بھی دوستی بڑھانے کی کوشش کی. میں بھی مجھے کیا پتا تھا, میں بھی ہیلو ہائی میں لگا رہا. 85 کا جب الیکشن ہوا نا تو اس وہ نان پارٹی الیکشن تھا, بٹ ملک اللہ یار جو تھا وہ سامنے آ گیا ایز کینڈیڈیٹ فار چیف منسٹرشپ. غلام جیلانی خان نے مجھے ٹیلی فون کیا فیصلہ آباد اور مجھے لاہور بلوایا کہ میاں صاحب آئے تھے آپ سے بڑی ضروری بات کرنی. جب میں گیا تو انہوں نے کہا کہ میاں صاحب غلام وہ ملک اللہ یار کینڈیڈیٹ ہے اور وہ جیت بھی جائے گا. مارشل لا کا دور تھا. میں تو اپنے آپ دیکھیے میں ہمیشہ سچ بولتا ہوں, چاہے میرا گناہ بھی ہو کچھ بھی, آئی شوڈ کنفیس. تو مجھے کہنے لگے کہ اگر وہ بن گیا تو ہماری تو حکومت ہے, فوجی حکومت ہے, تو وہ ہمیں پرانا سیاستدان ہے, وہ ہمیں پریشان کرے گا. تو میرے خیال میں اگر یہ نواز شریف کو بنا دیا جائے, یہ ایک گڈا ہے, تو اس کی ربر کی آپ سمجھ لیں موم کی ناک ہے, جس کو چاہیں جس دیر چاہیں موڑ لیں گے, تو یہ ہمیں سوٹ گیا. آپ کا کیا حال ہے؟ میں نے کہا جی میں تو سیاسی آدمی ہوں, میں تو اللہ یار کی عزت بھی کرتا ہوں, تو بننا بھی اسی کو چاہیے, لیکن جو آپ کا نقطہ نظر ہے اس کے مطابق تو آپ کو واقعات وہ سوٹ نہیں کرے گا, وہ آپ کو تنگ تو کرے گا. تو پھر بنا لیں اگر نواز شریف کو بنانا چاہتے ہیں. ہی رپورٹڈ جنرل ضیاء الحق کہ جی ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ فلاں. ضیاء الحق صاحب نے پتہ نہیں کس وجہ سے پوچھ لیا, انہوں نے کہا آپ نے میاں زاہد سرفراز سے یہ بات کی ہے؟ جنرل خان نے کہا جی کل ہی میری ان کے ساتھ بات ہوئی, ہی آلسو ایگریز. تو پریزیڈنٹ صاحب نے مجھے ٹیلی فون کر دیا اگلے دن کہ میاں صاحب کی آپ جنرل خان سے آپ کی بات ہوئی. میں نے کہا جی ہاں. تو کیا خیال ہے نواز شریف کے متعلق؟ میں نے کہا جی جو وہ نقطہ نظر کہتے ہیں اس کے مطابق تو درست ہے, سوٹ کرتا ہے. سوٹ کرتا ہے, بس ان کا اعلان کرنے کی دیر ہے. یہاں ہمارے ملک میں حال تو آپ کو پتا ہے بھیڑ چال ہے. جو ہی انہوں نے یہ اندیا دیا کہ نواز شریف ول بی دی چیف منسٹر, ساری گاڑیوں کا منہ نواز شریف کی طرف ہو گیا, اینڈ ہی بیکیم دی چیف منسٹر.